خبر شامل کرتے ہیں دیپال پور سے، جہاں ہمارے تحصیل رپورٹر میاں غلام مصطفیٰ ناز ڈولا سے اسسٹنٹ کمشنر دیپال پور فضل عباس کی زیر صدارت 12 ربیع الاول کے جلوس کے حوالے سے میٹنگ کا انعقاد ہوا۔ میٹنگ میں انتظامیہ، مقامی علماء کرام، متفرق محکمہ جات کے آفیسرز نے بھرپور شرکت کی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر فضل عباس، ڈی ایس پی حافظ فضل زمان نے کہا کہ ربیع الاول خوشی و شادمانی کا موقع ہے، جس کے پرامن انعقاد کی خاطر انتظامیہ تمام تر دستیاب وسائل بروئے کار لائے گی۔